اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق۔ دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے، ہمیں ہر طرح کے جو مسائل ہیں اس سے ہمیں نجات دلائے، اللہ پاک ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے والا بنا دے، اللہ پاک ہمیں رزق حرام سے بچائے۔ دوستو، PLD 2020 SC1 نئی ججمنٹ ہے یہ۔ پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن کوڈ اونلی بی ودڈران ود دی پرمیشن آف کورٹ۔ عوام کی فلاح کے لیے جب کوئی وکیل رٹ دائر کرتا ہے تو وہ رٹ صرف عدالت کی مرضی سے ہی واپس لی جا سکتی ہے، کہ پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن اگر کسی وکیل صاحب نے کر رہے ہیں اور اس میں رٹ دائر کی ہے تو یہ نہیں ہے کہ وہ جب مرضی وڈرا کر لیں۔ عدالت یہ سمجھے جب کہ واقعی اس کے جو مقاصد ہیں وہ پورے ہو گئے ہیں اس رٹ کے، تو تب وہ اجازت دے گی، ورنہ وہ اپنی مرضی سے وڈرا نہیں کر سکتا۔ اس حوالے سے کچھ پرابلمز آ جاتی ہیں، تو یہ ایک اس حوالے سے ایک اپروچ ہے کہ جناب پھر اپنی مرضی نہ کی جائے، عدالت کے اوپر چھوڑا جائے کہ عدالت اس کو وڈرا کرنے دیتی ہے یا نہیں دیتی، یا اس کو منطقی انجام تک پہنچاتی ہے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔